نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى كما ورد في سورة المؤمن أو في سورة الغافر: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وقال فرعون ذروني أقتل موسى وليدعو ربه إني أخاف أن يبدل دينكم أو أن يظهر في الأرض الفساد. فقال موسى إني عذت بربي وربكم من كل متكبر لا يؤمن بيوم الحساب. وقال رجل مؤمن من آل فرعون يكتم إيمانه أتقتلون رجلا أن يقول ربي الله وقد جاءكم بالبينات من ربكم وإن يك كاذبا فعليه كذبه وإن يك صادقا يصبكم بعض الذي يعدكم إن الله لا يهدي من هو مسرف كذاب. صدق الله العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم ربنا الهمنا رشدنا واعذنا من شرور انفسنا. اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. امين يا رب العالمين. آگے بڑھنے سے پہلے ذرا ذہن میں تازہ کر لیجئے کہ ہم اس وقت قرآن حکیم کے کس مقام پر ہیں. میں نے آپ کو بتایا تھا کہ یہ چار سورتیں جو ہیں قرآن مجید کی، سورہ زمر، پھر سورہ مومن اور اس کا دوسرا نام سورہ غافر بھی ہے، پھر سورہ حامیم السجدہ جس کا دوسرا نام سورہ فصلت بھی ہے، اور پھر سورۃ الشورا. یہ قرآن حکیم میں توحید عملی کے موضوع پر اہم ترین جامع ترین مقام ہے. توحید کا ایک حصہ اعتقادی ہے، نظری، فکری، علمی، اعتقادی. اللہ ایک ہے، اس کا کوئی ساجی نہیں، اس کا کوئی شریک نہیں، نہ اس کی صفات میں، نہ اس کی ذات میں، نہ اس کے حقوق میں، نہ اس کے اختیارات میں. ان باتوں کا ماننا توحید ہے. لیکن یہ ہے ماننے کی توحید، یہ توحید ہے عقیدے کی، ایک توحید ہے عمل کی. توحید عمل یہ ہے کہ نمبر ایک، انسان ہمتن اللہ ہی کا بندہ بنے، مطاع مطلق اللہ کو مانے، کسی اور کی اطاعت تسلیم نہ کرے جس میں اللہ کی نافرمانی آتی ہو. اللہ کی اطاعت کے تابع اطاعت ہو سکتی ہے، والدین کی اور اپنے بڑوں کی، اپنے حکام کی، اپنے اساتذہ کی، جتنی بھی ہو، جس کی بھی ہو، اللہ کے حکم کے تابع، اللہ اور اس کے رسول کے احکام کے دائرے کے اندر اندر اطاعت ہے، کوئی حرج نہیں. لیکن یہ کہ اگر اس کے دائرے سے باہر کسی کی اطاعت کو تسلیم کر لیا تو یہ شرک عملی ہے، یہ شرک فی العبادت ہے. تو توحید فی العبادت، یا اللہ کے لیے اپنی اطاعت کو خالص کرتے ہوئے اس کی بندگی کرنا، یہ ہے عملی توحید. اب اس کے دو پہلو ہوں گے، ایک ہے ہمارا انفرادی زندگی کا پہلو، ایک ہے اجتماعی. ہماری زندگی کا 90% تو اجتماعی نظام میں جکڑا ہوا ہے. قانون ہے، اس کا ایک نظام ہے، اس کا ایک قانون بنانے کا ایک نظام ہے، پھر اس قانون کے تحت عدالتیں ہیں، پولیس ہے، پھر نظام ہے جس کے تحت خارا جو نظام معیشت چل رہا ہے، ادھر سود ہے، جوا ہے، ادھر غیر الہی قانون ہے. تو انسان تو جکڑا ہوا ہے غیر اللہ کی اطاعت کے اندر، یہ سب طاغوت ہے. تو عملاً کیا شکل کی جائے؟ عملاً شکل یہ ہوگی کہ اس وقت جس معاملے میں آپ اللہ کی اطاعت کر سکتے ہیں اس میں تو کوئی کمی نہ آنے دیں. سود کو براہ راست تو چھوڑ سکتے ہیں، اگر براہ راست بھی نہیں چھوڑتے تو آپ مجرم. لیکن صرف یہ کہ انڈائریکٹ سود رہ جائے، ڈائریکٹ آپ کی انوالومنٹ کسی سود میں نہ ہو، پردے کو آپ اختیار کر سکتے ہیں، کوئی آپ کے اوپر کوئی فرد جرم عائد نہیں کی جائے گی، کوئی مقدمہ نہیں چلے گا، مخالفت ہوگی معاشرے میں، ہوگی کچھ اور ہوگا، ہوگا کر سکتے ہیں. جس پر عمل کر سکتے ہیں اس پر تو ابھی کریں، اور جس معاملے میں ہم عمل نہیں کر پا رہے اس کا یہ کفارہ ادا کریں کہ اس نظام کو بدلنے کی جد و جہد کریں، تن من دھن اس میں لگا دیں، اس باطل نظام سے ذہن ریکنسائل نہ کریں، اسے تسلیم نہ کریں، اس کے تحت رہیں تو انڈر پروٹیسٹ رہیں، اور یہ کہ اس سے کم استفادہ کریں اپنے لیے اور اپنے اہل و عیال کے لیے، منیمم نیسسری جو زندگی کے تسلسل کو برقرار رکھنے کے لیے ضروری ہے. پھلنے پھولنے پھیلنے کی کوشش نہ کریں نظام باطل میں، بلکہ اپنی ساری توانائیاں، اپنی ساری قوتیں، اپنی پوری جد و جہد صرف کریں اس نظام کو بدلنے میں.
اچھا اس بدلنے کے اب دو مرحلے آئیں گے. پہلا مرحلہ آئے گا کہ اس کے لیے اللہ سے دعا کریں, وَاسْتَعِينُوا بِالصَّبْرِ وَالصَّلَاةِ, جو 19ویں رکوع میں سورہ بقرہ کے آ گیا تھا کہ اب اس کام کے لیے, بڑا کٹھن کام ہے, آسان کام تو نہیں, تو انقلاب ہے. تو پہلا مرحلہ ہے توحید فی الدعاء, اللہ کے ساتھ دعا میں توحید کی جائے, لیکن اس میں بھی اپنے لیے اس کے لیے اپنی اطاعت کو خالص کرتے ہوئے. دوسرا مرحلہ اس کی دعوت دی جائے, ابھی دونوں کا مادہ ایک ہی ہے, دعا اللہ سے, دعوت انسانوں کو, لوگوں کو دعوت دی جائے, بھائی تم بھی اللہ کے بندے بنو, تم بھی توحید کو اختیار کرو, تم بھی جتنی کر سکتے ہو عملاً اللہ کی بندگی وہ کرو, جو نہیں کر سکتے اس کے لیے جمع ہو کر زور لگاؤ, ہم اس نظام کو بدلیں. یہ دعوت پر تیسرا مرحلہ ہو گیا, اور جب یہ دعوت اتنی مؤثر ہو جائے, اسے ریسپانس مل جائے, اس کے پاس اب عددی طاقت ہو جائے, قوت ہو جائے, تو نظام کے ساتھ ٹکر لے اور اس کو بدلے. یہ ہے اقامت الدین, دین کو قائم کرنا. تو اللہ کی بندگی, اس کے لیے اطاعت کو خالص کرتے ہوئے, یہ سورہ زمر کا مرکزی مضمون ہے. تو ذرا نوٹ کر لیجئے کس کس انداز میں یہ آیا تھا سورہ زمر میں, اِنَّا انزلنا الیک الکتاب بالحق فاعبد اللہ مخلصا له الدین الا للہ الدین الخالص. پھر اس کے بعد فرمایا, قل انی امرت ان اعبد اللہ مخلصا له الدین وامرت ان اكون اول المسلمین, اور فرمایا قل اللہ اعبد مخلصا له دینی, میں تو اسی کی بندگی کرتا ہوں اس کے لیے اپنی اطاعت کو خالص کرتے ہوئے. لیکن اب یہ ہے کہ اس دعوت کا جو اثر ہے اس کی ایک مثال سامنے لائی جا رہی ہے. حضرت موسیٰ علیہ السلام نے دعوت دی مصر میں, بڑی شدید مخالفت ہوئی, اپنوں کی طرف سے بھی ہوئی, ہم پڑھ چکے ہیں کہ خود ان کی اپنی قوم میں سے بھی کچھ نوجوان ہی ان پر ایمان لائے, ورنہ وہ آل فرعون کے خوف سے بھی, اور اپنے جو چودھری تھے جو وفاداری اختیار کر چکے تھے جو فرعون کی, اس سے بھی ڈرتے تھے. لیکن یہ کہ دعوت پہم ہوتی رہی تو کہاں جا کر اثر انداز ہوئی ہے کہ جب ایک موقع پر فرعون نے یہ فیصلہ کرنا چاہا کہ اب موسیٰ کو میں قتل کر دوں, تو اس دعوت کا اثر یہ ہو چکا تھا کہ آل فرعون, فرعون کے درباریوں میں سے ایک نہایت مؤثر شخصیت اس دعوت کو قبول کر چکی ہے. اس لیے کہ دعوت کی اپنی تاثیر ہوتی ہے, جہاں کہیں بھی سلیم الفطرت ہوگی کسی بھی انسان کے اندر باقی ہوگی تو وہ دعوت اثر کرے گی, بیریئرز نہیں ہوتے دعوت کے. لہذا وہ شخص جو ہے ابھی تک اس نے اپنا ایمان چھپایا ہوا تھا, تو وہاں سے پھر جب یہ فیصلہ کرنے لگا فرعون کہ اب میں اس کو قتل کر دوں موسیٰ کو, تب وہ شخص کھڑے ہوئے, انہوں نے تقریر کی ہے, وہ ہمارا آج کا پہلا موضوع ہے. وَقَالَ فِرْعَوْنُ ضروری اقتل مُوسَىٰ, فرعون نے کہا اپنے درباریوں سے مجھے اجازت دیجئے کہ میں موسیٰ کو قتل کر دوں. اس نے بھی کئی سن لیا تھا کہ کوئی مسئلہ ہمارے اپنے دربار میں بھی اب ایسا ہے کہ شاید اس پر کوئی ریزسٹنس ہو, تو وہ چاہتا تھا کہ کنسنسس پہلے میں حاصل کر لوں, اس اقدام کے لیے اتفاق رائے حاصل کر لوں. بولے اگر وہ ربا ہو اور وہ پکار لے اپنے رب کو, اگر وہ اس کا رب واقعی سچا ہے, اس کو بچا سکتا تو بچا لے مجھ سے, اتنی اخاف و یمت دلا دینا, کو مجھے اندیشہ ہے کہ وہ تمہارا دین بدل دے گا. دین بدل دے گا یعنی نظام بدل دے گا. دین کا لفظ سورہ یوسف میں ہم پڑھ چکے ہیں, ما کان لیاخذ اخاہ فی دین الملک, دین بدل دے گا, یہ تو انقلاب آ جائے گا. یہ چیز تو اچھے سے نوٹ کیجیے اس کو. اور وہ یوزنا فی الارض فساد, یا زمین میں بڑا فساد پیدا کر دے گا. بڑی مشکل سے ہم نے باہر والوں سے نجات حاصل کی تھی, کئی سو برس تک ہک سو سکنز جو ہیں وہ مصر پر حکمران رہے تھے, پھر یہ نیشنلسٹ ریولوشن آیا تھا, پھر فرائنا کا دور آیا تھا, تو انہیں اندیشہ یہ تھا کہ کہیں یہ موسیٰ اور اس کے جو ساتھی ہیں اہل یہ بنی اسرائیل, یہ کہیں ہمارا تختہ نہ الٹ دیں. وقالا موسیٰ, یا تو حضرت موسیٰ اس وقت خود دربار میں تھے اللہ عالم, یا ان تک جب یہ بات پہنچی تو ان کا رد عمل کیا تھا. وقال موسیٰ انی عذت بربی وربکم, اور موسیٰ نے کہا میں تو پناہ میں آتا ہوں تمہارے رب کے اور اپنے رب کے. رب تو ایک ہی اللہ ہے, میں اس کی پناہ میں طلب کر سکتا ہوں, میں کسی اور سے تو کوئی مدد نہیں مانگ سکتا. من کل متکبر لا یؤمن بیوم الحساب, ہر اس متکبر سے میں اللہ کی پناہ طلب کرتا ہوں کہ جو قیامت کے دن پر, حساب کتاب کے دن پر ایمان نہیں رکھتا. وقال رجل المؤمن من آل فرعون, اب یہ تقریر شروع ہو رہی ہے, کہا ایک شخص نے جو ایمان لا چکا تھا آل فرعون میں سے, یکتب ایمانہ, تاحال اس نے اپنا ایمان چھپایا ہوا تھا. اب میرا گمان یہ کہ حضرت موسیٰ سے چھپایا ہوا نہیں تھا, بلکہ یہ اصل میں اپنی قوم سے چھپایا ہوا تھا, اور اسی کی ایک مثال میرا گمان ہے حضرت عباس تھے رضی اللہ تعالی عنہ, حضور کے چچا, گمان ہے, میں یقین سے نہیں کہہ سکتا, وہ ایمان لا چکے تھے لیکن یہ مکے ہی میں تھے, تو آئے تھے غزوہ بدر میں کفار کے ساتھ ہی ہو کر,
پھر گرفتار ہو گئے. تو وہ پی او ڈبلیوز میں سے تھے, قیدیوں میں سے تھے. تو رات کو وہ جو جوڑ بند باندھتے ہیں قیدیوں کی, تو رسیوں میں جکڑا ہوا تھا, تو کراہ رہے تھے. حضور کو ان کی آواز سنائی دی, چچا کی آواز آپ نے پہچانی, اور پھر اس کی وجہ سے آپ مسترب رہے. پھر آپ نے کہا سب قیدیوں کے یہ جو بند ہیں ڈھیلے کر دیے جائیں. تو میرا گمان یہ کہ حضرت عباس جو ہے وہ انہیں میں سے تھے, واللہ عالم. وقال رجل مؤمن من آل فرعون يكتم ايمانه اتقتلون رجلا ان يقول ربي الله. کیا آپ لوگ ایک ایسے شخص کو قتل کرنا چاہتے ہیں جس کا جرم صرف یہ ہے کہ وہ کہتا ہے میرا رب اللہ ہے؟ وقد جاءكم بالبينات, اور وہ تمہارے پاس روشن نشانیاں لے کر آیا ہے, معجزے لے کر آیا ہے. بین ہی یہ الفاظ جو حضرت ابو بکر نے کہے تھے جب ایک مرتبہ حضور پر نرغہ کیا تھا مسجد اس میں حرم میں, کفار جو ہے کو مارنے پر تل گئے تھے, پل پڑے تھے, تو حضرت ابو بکر آئے چھڑا رہے ہیں. اتقتلون رجلا ان یقول ربی اللہ, کیا تم ایک شخص کو قتل کرنا چاہتے ہو صرف اس جرم کی پاداش میں کہ وہ کہتا میرا رب اللہ ہے؟ لوگوں نے حضور کو تو چھوڑ دیا, ان کو پکڑ کر پھر جو دھنا ہے تو بالکل یہ سمجھ کر کہ ان کا انتقال ہو گیا تب چھوڑا ہے. تب پھر ان کے گھر والے آ کے لے کر گئے ہیں, لیکن جیسے ہی ہوش آیا ہے تو پوچھا حضور کا کیا حال ہے. فرمایا وہ یہ کو سابق نبی وہ تقریر کر رہے ہیں وہ صاحب ایمان, اگر یہ شخص سچا ہے موسا کو کاظم الفالح قذر, اگر یہ جھوٹا ہے تو اس کے جھوٹ کا وبال اسی پر آ جائے گا. تم خواب کر کیوں قتل کرتے ہو اس کو؟ وہ یہ کو سابق, اور اگر یہ سچا ہے یوسف تم باب النظیر ہے دیکھو, تو پھر بعض چیزیں جو یہ جس کی تمہیں خبر دے رہا ہے کہ عذاب آئے گا, پکڑ ہو سکتا ہے کہ وہ عذاب آ جائے. ان اللہ لا یہدی من ہو مصرف القذاب, یقین اللہ تعالیٰ ہدایت نہیں دیتا ان کو جو حد سے تجاوز کرنے والے ہیں, جھوٹے ہیں. یعنی اگر وہ جھوٹا ہے تو اللہ تعالیٰ انہیں کامیاب نہیں کرے گا. یہاں قوم لکم الملک اليوم, اے میری قوم کے لوگوں آج تو تمہارے ہاتھ میں اختیار ہے, حکومت ہے, ظاہری فی الارض تمہارا زمین پر غلبہ ہے, تسلط ہے. فمن ینصرنا من باس اللہ ان جاءنا, تو کون ہماری مدد کرے گا اگر اللہ کی طرف سے اس کا عذاب آ گیا؟ قال فرعون ما اریکم الا ما ارى, اب تقریر کا اثر ہوا درباریوں پر, کچھ سوچنے پر مجبور ہو گئے. تو فرعون کی پہلی بے بسی تو یہ نظر آ رہی ہے, فرعون نے کہا دیکھیے میری جو رائے ہے میں وہی آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں. وما اهديكم الا سبيل الرشاد, اور میں اپنی امکانی حد تک تو جو کامیابی کا راستہ ہے اس کی رہنمائی کر رہا ہوں, اور نہ مجھے اندیشہ ہے کہ یہ انقلاب یہاں آ جائے گا. لیکن اس بات کو نظر انداز کرتے ہوئے مومن آل فرعون اپنی تقریر جاری رکھتے ہیں. وقال الذي آمن یا قوم انی اخاف علیکم مثل یوم الاحزاب, ہے میری قوم کے لوگوں مجھے اندیشہ ہے کہ ہم پر بھی کہیں ویسا ہی دن نہ آ جائے جیسا کہ پہلے بہت سے گروہوں پر آ چکا ہے. کن پر؟ مثل داب قوم نوح, جیسا قوم نوح پر آیا تھا. وعاد و ثمود, جیسے قوم عاد اور قوم ثمود پر آیا. والذین من بعدہم, جو ان کے بعد ہوئے. وما اللہ یرید ظلما للعباد, اللہ تو اپنے بندوں پر ظلم نہیں کرنا چاہتا, یہ لوگوں کا اپنا طرز عمل ہے جس کی وجہ سے ان پر یہ ہلاکت خیز عذاب آئے. بھائی آنکھوں میں انی اخاف علیکم یوم التناد, اور لوگوں اس سے بھی بڑھ کر مجھے اندیشہ ہے وہ ایک دن آنا ہے جس دن کے بڑی چیخ پکار اور ہنگامہ ہوگا, یعنی قیامت کے دن, اس دن کے عذاب کا بھی مجھے اندیشہ ہے تم پر. یوم تولون مدبرین, جب تم پیٹھ دکھا کر بھاگو گے. ما لکم من اللہ من عاصم, لیکن کوئی اللہ سے تمہیں بچانے والا نہیں ہوگا. ومن یضلل اللہ فما له من ہاد, اور جسے اللہ ہی گمراہ کر دے پھر اس کے لیے کوئی ہدایت دینے والا نہیں. ولقد جاءکم یوسف من قبل, اور دیکھو تمہارے پاس یوسف آئے تھے پہلے مصر میں, اللہ کے نبی بن کر وہ اب آئے تھے. بالبینات, ان کی بھی بہت واضح تعلیمات تھی. فما زلتم فی شک مما جاءکم به, تم شک ہی کرتے رہے اس کے بارے میں کہ وہ کیا تعلیم ہے اس کی, کیا دین ہے اس کا. یعنی چاہے بہترین خدمت انہوں نے اہل مصر کی, اس کا جو بھی قحط کا معاملہ تھا اس کو بہترین اسلوب سے نپٹایا, لیکن حضرت یوسف کے دین کو اختیار نہیں کیا, نہ اس بادشاہ نے کہ جس نے خواب دیکھا تھا اور جس کے خواب کی تعبیر حضرت یوسف نے بتائی تھی نہ قوم نے. تم شکو کو شبہ کی میں رہے, حتیٰ اذا حلقہ, یہاں تک کہ ان کا انتقال جب ہو گیا. کل تم نہیں یا پاس اللہ من بعدہ رسولا, تو تم نے کہا کہ میں اب ان کے بعد اللہ کسی کو رسول بنا کر نہیں بھیجے گا. یعنی پھر خیال آیا کہ ہاں یوسف واقعی کو نبی تھے, رسول تھے, لیکن ان کی زندگی میں ان کو مان کر نہیں دیا, لیکن آگے کا دروازہ پھر بھی بند کر دیا. بس یہ آنے تھے جو آگے, اب کوئی نہیں آئے گا. کذالک یضل اللہ من ہوا مصرف المرتاب, اسی طرح اللہ گمراہ کر دیتا ہے ان کو کہ جو حد سے تجاوز کرنے والے اور شکو کو شبہات میں پڑنے والے ہیں. الذين يجادلون في آيات الله بغير سلطان أعطاهم, وہ لوگ کہ جو اللہ کی آیات میں جھگڑتے ہیں بغیر اس کے کہ ان کے پاس کوئی دلیل اور سند ہو جو اللہ نے عطا کی ہو. کبورا مقتن عند الله وعند الذين آمنوا, اور یہ چیزیں اللہ کے لیے بھی بہت بیزار کن ہے اور اہل ایمان کے نزدیک بھی.
كذلك يطبع الله على قلب قلب متكبر جبار، اسی طرح اللہ تعالی مور کر دیا کرتا ہے ہر متکبر اور جبار شخص کے دل پر. وقال فرعون، اب یہ دیکھیں کسی یعنی بلی کھمبا نوچے، فرعون نے کہا یا حمانو، اے حمان جو اس کا کنسٹرکشن کا وزیر تھا، ابن لی سرحن، میرے لئے ذرا ایک محل بناؤ بہت اونچا، لعلی ابلغ اسباب، شاید کہ میں اسباب السماوات آسمانوں کے راستوں تک میں پہنچوں، جھانکوں اونچا جا کر، فاطلع الی الہ موسیٰ، جھانک کر دیکھوں واقعی کوئی جو کہتا ہے موسیٰ آسمان پر میرا رب ہے کوئی ہے یا نہیں ہے. وَإِنِّي لَأَظُنُّهُ كَاذِبًا، میرا گمان یہی ہے کہ یہ جھوٹ بولتا ہے. وَكَذَلِكَ زُيِّنَ لِفِرْعَوْنَ سُوءُ عَمَلِهِ، اسی طریقے سے فرعون کے لیے مزین کر دیا گیا تھا اس کے عمل کی برائی کو، وَصُدَّ عَنِ السَّبِيلِ، اور وہ روک دیا گیا اللہ کے راستے سے. وَمَا كَيْدُ فِرْعَوْنَ إِلَّا فِي تَبَابٍ، اور جو کچھ داؤ تھا اور چال تھی فرعون کی وہ سوائے تباہی کے اور کسی نتیجے پر منتج ہونے والی نہیں تھی. وَقَالَ الَّذِي آمَنَ، اب وہ مومن جو ہے وہ اپنی تقریر جاری رکھے ہوئے ہیں، فرعون بیچ میں انٹرپٹ کر رہا ہے، یہ بھی چاہتا ہوگا کہ ان کی تقریر کا جو اثر ہوتا ہے وہ ذرا ٹوٹے درمیان میں جو ہے اس طرح کے اشغلے چھوڑ کر، لیکن وہ اللہ کا بندہ جو ہے ان چیزوں سے بالکل بے نیاز. وَقَالَ الَّذِي آمَنَ يَا قَوْمِ اتَّبِعُونِ يَهْدِكُمْ سَبِيلَ الرَّشَادِ، وہ کہہ رہے ہیں میری قوم کے لوگوں میرا اتباع کرو، میری بات مانو، میرے پیچھے چلو، میں تمہیں کامیابی کے راستے کی طرف رہنمائی کروں گا. یا قوم انما هذه الحیات الدنیا متاع، اے میری قوم کے لوگوں یہ دنیا کی زندگی تو بس برتنے کا سامان ہے، عارضی سی ہماری یہ جو بھی ضروریات ہیں اس کی پوری کرنے کے لیے. وَإِنَّ الْآخِرَةَ هِيَ دَارُ الْقَرَارِ، اور اصل میں تو آخرت ہے جو قرار کا گھر ہے، جہاں رہنا ہے، رہنے کا گھر تو وہ ہے اس لیے کہ وہاں ہمیشہ رہنا ہے، یہاں تو چند دن کی بات ہے، کچھ پتہ ہی نہیں، آج ہی ختم ہو جائے زندگی، کس کے پاس یقین ہے کہ صبح کا سورج طلوع ہوتے دیکھیں گے؟ کوئی شخص یقین سے کہتا تو اس سے بڑا احمق کوئی نہیں. تو لیکن یہ کہ دار القرار وہ ہے، من عمل سیئۃ فلا یجزا الا مثلہا، جو شخص کوئی برا کام کرے گا اسے بدلہ نہیں دیا جائے گا مگر ویسا ہی. ومن عمل صالحا من ذکر او انثیٰ، اور جو کوئی بھی نیک کام کرے گا خواہ وہ مرد ہو خواہ عورت، وہ مومن، لیکن ہو مومن، فاولئک یدخلون الجنت یرزقون فیہا بغیر حساب، تو ان کو داخل کیا جائے گا جنت میں اور اس میں انہیں رزق دیا جائے گا بغیر حساب. ویا قوم ما لی ادعوکم الی النجات، اور دیکھو میری قوم کے لوگوں سوچو مجھے کیا ہوا ہے، میں تمہیں نجات کا راستہ دکھا رہا ہوں، نجات کی طرف بلا رہا ہوں، ادعو میں بلا رہا ہوں تمہیں نجات کی طرف، وَتَدْعُونَنِي إِلَى النَّارِ، اور تم جو مجھے بلا رہے ہو وہ آگ کا راستہ ہے، وہ آگ کی طرف لے جانے والا ہے. تَدْعُونَنِي لِأَكْفُرَ بِاللَّهِ وَأُشْرِكَ بِهِ، تم مجھے پکارتے ہو دعوت دیتے ہو اس بات کی کہ میں اللہ کے ساتھ کفر کروں شرک کروں. مَا لَيْسَ لِي بِهِ عِلْمٌ، جس کے لیے میرے پاس کوئی علم نہیں، علمی دلیل نہیں، کوئی سند نہیں، کوئی سلطان نہیں. وَأَنَا أَدْعُوكُمْ إِلَى الْعَزِيزِ الْغَفَّارِ، میں تمہیں بلا رہا ہوں اس ہستی کو ماننے کی طرف، اس کی بندگی کی طرف جو زبردست ہے اور بہت بخشنے والا ہے. لا جرم انما تدعونني انه ليس له دعوه في الدنيا ولا في الاخره، اس میں ہرگز کوئی شک نہیں ہے کہ جن چیزوں کی طرف، جن معبودوں کی طرف تم مجھے بلاتے ہو ان کے لیے کوئی نہیں ہے، کہیں ان کا کوئی قول نہ دنیا میں اور نہ آخرت میں کہیں مؤثر اور مفید ہونے والا ہے. وان مردنا الى الله، اور یہ کہ ہمیں تو بہرحال لوٹنا ہے اللہ کی طرف. وان المسرفين هم اصحاب النار، اور جو حد سے بڑھ کر تجاوز کریں گے تو وہ تو آگ والے ہیں. فستذكرون ما اقول لكم، تو ایک وقت آئے گا تم یاد کرو گے کہ میں نے تم سے کیا کہا تھا، اس لیے کہ تم نے ماننا نہیں ہے، عذاب آئے گا جو بھی شکل ہے، پھر تمہیں یاد آئے گا کہ ہاں اللہ کے ایک بندے نے ہمیں بر وقت جو ہے وعظ کیا تھا اور ہم میں سے تھا. ٹھیک ہے موسیٰ تو اسرائیلی ہے، وہ تو بنی اسرائیل کا فرد ہے، میں تو تم میں سے ہوں، میں تو تمہیں دعوت دے رہا ہوں اپنے اس خلوص اور خیرخواہی کی بنا پر دے رہا ہوں. فستذکرون ما اقول لکم، تم یاد کرو گے کبھی کہ میں جس میں نے تم سے کیا کہا تھا. وَأُفَوِّضُ أَمْرِي إِلَى اللَّهِ، اب ساتھ یہ بھی اندیشہ تھا نا کہ فرعون موسیٰ کو شاید بعد میں قتل کرے، مجھ پر پہلے حملہ کرے، اب اس لیے کہ سب سے بڑی بات تو یہ ہے جیسے کہ سورہ یاسین میں ہم نے دیکھا تھا، رسولوں پر حملہ نہیں کیا تھا، جو شخص اس قوم کا آ کے ایمان لایا اس کو قتل کر دیا فوراً. تو انہوں نے اسی لیے کہا وَأُفَوِّضُ أَمْرِي إِلَى اللَّهِ، اپنا معاملہ میں اللہ کے حوالے کرتا ہوں. إِنَّ اللَّهَ بَصِيرٌ بِالْعِبَادِ، یقیناً اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کے حالات کو دیکھ رہا ہے. فوقاه الله سيئات ما مكروا، تو بچا لیا اس کو اللہ نے ان کی بری چالوں سے. وقاه الله، میں یہ ضمیر ہے واحد کی، یہ حضرت موسیٰ کی طرف بھی ہو سکتی ہے، حضرت موسیٰ کو بھی اللہ نے بچا لیا اور اس مومن آل فرعون کی طرف بھی ہو سکتی ہے. فوقاه الله سيئات ما مكروا وحاق بآل فرعون سوء العذاب، اور آل فرعون پر تو پھر وہ برا عذاب جو مسلط ہو کر رہا. النار يعرضون عليها غدوا وعشيا،
دنیا میں تو جو غرقابی ہوئی، ہلاکت ہوئی، وہ ہوئی، اب بھی وہ صبح و شام آگ پر پیش کیے جاتے ہیں. یہ عذاب قبر کے لیے قرآن مجید میں دوسرا مقام ہے جس کی دلیل ہے کہ قیامت سے پہلے پیش کیے جاتے ہیں. ابھی داخل نہیں ہوئے، داخل ہوگے قیامت کے دن ہی، لیکن ایک پیشی ہو جاتی ہے، ایک بمکا جو ہے ان کو لگا دیا جاتا ہے آگ کی اس ہوا کا. النار یورغون علیہا غدوا وعشیا، آگ جس پر کہ وہ پیش کیے جاتے ہیں صبح کے وقت بھی اور شام کے وقت بھی. ویوم تقوم الساعة، اور جس دن کہ وہ قیامت کھڑی ہو جائے گی. ادخلوا آل فرعون اشد العذاب، تب حکم صادر ہو جائے گا بارگاہ خداوندی سے کہ داخل کر دو ان فرعونیوں کو اور فرعون کی قوم والوں کو سوء العذاب، اشد العذاب، سخت ترین عذاب میں. اب چند آیتیں چھوڑ رہا ہوں. وقال الذین فی النار لخزنۃ جہنم ادعوا ربکم، اور کہیں گے وہ لوگ جو آگ میں ڈال دیے جائیں گے، وہ کہیں گے جہنم کے جو فرشتے ہوں گے کارندے پہرے دار، ادعوا ربکم، دعا کرو اپنے رب سے، یخفف عنا یوما من العذاب، ہمارا ایک دن تو کم کر دے عذاب میں سے، کچھ تخفیف کر دے، کچھ تو ہمیں کچھ ریلیف، کچھ تو دے دے ہمیں. قالوا اولم تکو تاتیکم رسلکم بالبینات، وہ وہاں کے کارندے اور پہرے دار کہیں گے کہ آپ کے پاس رسول نہیں آئے تھے واضح تعلیمات لے کر، نشانیاں لے کر؟ قالوا بلا، ان کا آئے تو تھے، ہمیں تو خبردار تو کیا تھا. قالوا فدعوا، تو ان کا پکارے جاؤ، جب تم وہ جرم کر کے آئے ہو پکارے جاؤ. وما دعاء الكافرين الا في ضلال، اور کافروں کی دعائیں تو سوائے بھٹکنے کے اور کچھ نہیں کر سکتی. وہ تیر جو ہے نشانے پہ لگ ہی نہیں سکتا، وہ تو ایمان کے ساتھ دعا نکلے تو وہ پھر تیر میں ہدف ہوتی ہے جا کے اپنے نشانے پر. وما دعاء الكافرين الا في ضلال، بھٹکنے کے سوا ان دعاؤں کا کوئی اور انجام نہیں ہے. انا لننصر رسلنا، اب یہاں سے نتیجہ نکالا، اور یہ ہے حضور کے لیے اور مسلمانوں کے لیے گویا کہ خطاب ہے کہ اے محمد اور اے ان کے متبعین صلی اللہ علیہ وسلم و رضی اللہ عنہ، انا لننصر رسل، ہمارا تو قاعدہ ہی ہم اپنے رسولوں کی مدد کرتے ہیں. والذین آمنوا، اور اہل ایمان کی بھی، فی الحیات الدنیا، اس دنیا کی زندگی میں. ویوم یقوم الاشہاد، اور پھر اللہ کی مدد ہوگی اس دن بھی جس دن شہادتیں کھڑی ہو جائیں گی، قیامت کا دن ہوگا، حساب کتاب ہوگا. فرمایا فصبر ان وعد اللہ حق، بس اے نبی، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کی وسادت سے تمام اہل ایمان کو خطاب ہے، صبر کرو، جمے رہو، ڈٹے رہو، اپنی جد و جہد جاری رکھو. وعد اللہ حق، اللہ کا وعدہ سچا ہے، یہ تو ضرور ہے، مہلت کتنی اور ان کی ہے یہ آپ کے علم میں نہیں ہے، وہ ہمارا معاملہ ہے. واستغفر لذنبک، اور جو بھی کوئی کوتاہی ہو رہی ہے یہ دیکھو اپنے بارے میں، دیکھو ہماری کوشش میں کوئی کمی تو نہیں، ہماری جد و جہد میں تو کوئی کوتاہی نہیں، اس کے لیے بھی استغفار کرو اللہ سے. وسبح بحمد ربک بالعشی والابکار، اور صبح و شام اپنے رب کے حمد کے ساتھ اس کی تسبیح بیان کرتے رہا کرو. اب اسی سورت کا جو مرکزی مضمون ہے اس کے اعتبار سے دیکھیے دعا کی کس قدر زوردار ترغیب یہاں آئی ہے. وقال ربکم ادعونی استجب لکم ان الذین یستکبرون عن عبادتی سیدخلون جہنم داخرین، تمہارا رب کہتا ہے لوگوں مجھے پکارو، میں تمہاری دعائیں قبول کروں گا، اور جو لوگ تکبر کی بنا پر مجھ سے دعا نہیں کرتے اور میری بندگی نہیں کرتے وہ جہنم میں داخل ہوں گے ذلیل ہو کر. تو دعا، میں نے کہا تھا دعا مخ العبادہ، حضور نے فرمایا دعا جو ہے وہ عبادت کا جوہر ہے، اس کا جو بھی یوں سمجھیے کہ کشید کر لیا جائے اس کا عطر. اور یہ حدیث بھی ہے کہ دعا ہو عبادہ، دعا ہی اصل عبادت ہے. لیکن اس دعا کو کس شان کے ساتھ ہونا چاہیے، وہ یہ ہے وَهُوَ الْحَيُّ لَا إِلَهَ إِلَّا هُوَ، وہ اللہ زندہ ہے، اس کے سوا کوئی معبود نہیں. فَدْعُوهُ مُخْلِصِينَ لَهُ الدِّينَ، تو اس کو پکارو، دعا کرو، شرط کیا ہے؟ اپنی اطاعت کو اس کے لیے خالص کرتے ہوئے. اطاعت میں تو شرک ہو رہا ہے، کچھ حکم اللہ کا مان لیا، کچھ کسی کا مان لیا، کچھ برادری کا رواج جو ہے وہ مان لیا، چاہے وہ شریعت کے خلاف ہو. اور جو کہ وراثت تقسیم نہیں کر رہے اس لیے کہ ہمارے یہاں رواج ہی نہیں ہے، بڑے بڑے علماء جو ہیں، پوری وہ مالاکنڈ ڈویژن کی اسلامی شریعت کی تحریک چل رہی تھی، جا کے معلوم ہے کہ وہ وہاں لڑکیوں کو حصہ تو وراثت میں نہیں دیا جاتا، جب ان سے بات کی کہہ لگی تو رواج کا مسئلہ ہے. پھر میں نے کہا وہ رواج کا مسئلہ ہے تو یہ پھر دنیا کا رواج ہے آج کا جو چل رہا ہے، دنیا کے سیکولرزم جو ہے، آپ پرانا رواج لے کر چل رہے ہیں تو جدید رواج لے کر یہ لوگ چل رہے ہیں، پھر فرق کیا ہوا؟ اب لیکن اللہ کا شکر ہے کہ انہوں نے صوفی محمد صاحب نے پھر جو دوبارہ تیسری مرتبہ میری ملاقات ہوئی تو کہا کہ ہم نے طے کر لیا ہے، اب وہ باقاعدہ بیعت لے رہے ہیں اس پر کہ لوگ شریعت پر پورا عمل کریں گے، بچیوں کو بھی ان کا جو ہے وہ اس میں سے
حصہ دیں گے. میں صرف ذکر اس لیے کر رہا ہوں اگر یہ نہیں کر رہے تو اطاعت تو اللہ کی نہ ہوئی, پھر دعا تو تمہارے منہ پر لے کے ماری جائے گی. حکم میرا مانتے نہیں, دعا مجھ سے کرتے ہو, یہ کر دے اور یہ کر دے اور یہ کر دے اور یہ کر دے, میرا حکم مانو. یہ تو ہم سورہ بقرہ میں پڑھ کے آئے ہیں, وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي أَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ أُجِيبُ دَاعِيَ الدَّاعِ إِذَا دَعَانِ فَلْيَسْتَجِيبُوا لِي وَلْيُؤْمِنُوا بِي لَعَلَّهُمْ يَرْشُدُونَ. اے نبی, جب میرے بندے آپ سے میرے بارے میں پوچھے تو فرما دیجیے میں قریب ہی ہوں, کہیں دور نہیں ہوں, میں تو ہر پکارنے والے کی پکار کو سنتا ہوں, جب بھی مجھے پکارے جہاں بھی پکارے. انہیں بھی تو میرا حکم ماننا چاہیے, انہیں بھی تو میری پکار پر لبیک کہنا چاہیے. یہ ایک ٹو وے پروسیس ہے, ون وے نہیں ہے, یہ دو طرفہ معاملہ ہے, بائی نیچرل ریلیشن ہے. مجھے یاد رکھو میں تمہیں یاد رکھوں گا, فذکرونی اذکرکم, مجھے تم یاد رکھو میں تمہیں یاد رکھوں گا. ان تنصروا اللہ ینصرکم, تم اللہ کی مدد کرو گے اللہ تمہاری مدد کرے گا. تم اللہ کی طرف آؤ گے بارش پر, اللہ آئے گا ہاتھ بھر, تم آؤ گے چل کر وہ آئے گا دوڑ کر. لیکن تم نے تو رخ کیا ہو کسی اور طرف, اللہ تمہارے پیچھے پیچھے, یہ نہیں ہوگا. رخ اس کی طرف کرو, چلو اس کی طرف, اطاعت اس کی کرو, اس کے دین کا جھنڈا اٹھاؤ, اس کے لیے قربانیاں دو, اس کے لیے وفاداری کے ثبوت پیش کرو, پھر اس سے جو چاہو منواؤ. فدعوه مخلصین له الدین الحمد للہ رب العالمین قل انی نهیت ان اعبد الذین تدعون من دون اللہ لما جاءنی البینات من ربی. کہہ دیجئے محمد دو ٹوک, مجھے روک دیا گیا ہے کہ میں بندگی کروں ان کی جن کو تم پکارتے ہو اللہ کے سوا. یعنی جن کو تم پکار رہے ہو تو ان کی بندگی کر رہے ہو. عبادت اور بندگی ایکویٹ کر لیجئے, عبادت برابر ہے دعا. نہیں تو نابود النظیر تدور من دون اللہ لما جانی البینات من ربی, میرے رب کے پاس سے میرے پاس واضح تعلیمات آ گئی. وہ امیر تو اس نے من رب العالمین, مجھے تو حکم ہوا ہے تمام جہانوں کے مالک و پروردگار کا, میں فرما بردار بن جاؤں. فاصبر ان وعد اللہ حق. اب یہ اختتامی آیات ہیں اس سورہ مبارکہ کی. پس اے نبی صبر کیجئے, جمے رہیے, ڈٹے رہیے, یقیناً اللہ کا وعدہ حق ہے. فَإِمَّا نُرِيَنَّكَ بَعْضَ الَّذِي نَعِدُهُمْ أَوْ نَتَوَفَّيَنَّكَ, تو ہم آپ کو آپ کی زندگی میں بھی وہ چیزیں دکھا سکتے ہیں جن کا کہ ہم ان سے وعدہ کر رہے ہیں. آپ کی زندگی ہی میں عذاب آ جائے ان کے اوپر, اور یہ بھی ہو سکتا ہے ہم آپ کو وفات دے دیں اور پھر اس کے بعد وہ عذاب آئے. فَإِلَيْنَا يُرْجَعُونَ, پھر انہیں لوٹنا تو ہمارے ہی پاس ہے. وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا رُسُلًا مِنْ قَبْلِكَ مِنْهُمْ مَنْ قَصَصْنَا عَلَيْكَ, آپ سے پہلے بھی ہم نے بہت سے رسول دنیا میں بھیجے, ان میں سے وہ بھی ہے کہ جن کا ہم نے قصہ آپ کو سنایا ہے. وَمِنْهُمْ مَنْ لَمْ نَقْصُصْ عَلَيْكَ, ایسے بھی بے شمار ہے کہ جن کے حالات آپ کو نہیں بتائے. وَمَا كَانَ لِلرَّسُولِ أَنْ يَأْتِيَ بِآيَةٍ إِلَّا بِإِذْنِ اللَّهِ, کسی رسول کے لیے یہ ممکن نہیں تھا کہ وہ کوئی معجزہ پیش کر سکتا مگر اللہ کے اذن سے. فَإِذَا جَاءَ أَمْرُ اللَّهِ قُضِيَ بِالْحَقِّ, پھر جب وہ آ گیا اللہ کا فیصلہ تو فیصلہ کر دیا گیا ان کے مابین حق کے ساتھ. وَخَسِرَ هُنَالِكَ الْمُبْطِلُونَ, اور جنہوں نے بھی باطل نظریات اور اعمال اختیار کیے تھے وہ تباہ و برباد ہو گئے. فلما جاءتهم رسل من بينات فرحوا بما عندهم من العلم, جب ان کے پاس ہماری واضح تعلیمات آئیں وہ اتراتے رہے اپنے ہی پاس جو علم تھا, ہمارے نظریات, ہمارا کلچر, ہمارا تصور, ہمارے فلسفے, ہماری یہ ساری کی ساری علمی ذہانت, اسی کے اوپر وہ اتراتے رہے. وَحَاقَ بِهِمْ مَا كَانُوا بِهِ يَسْتَهْزِئُونَ, اور پھر دین کی باتوں کا مذاق اڑایا, ڈھکوسلے ہیں, پرانی باتیں ہیں, اساطیر الاولین ہیں, یہ خامخواہ کے ڈراوے ہیں, اس کا استہزاء کرتے رہے, لیکن بالآخر وہی آ کر ان پر مسلط ہو گیا. فلما راؤ باسنا, جب انہوں نے ہمارے اس عذاب کو دیکھ لیا, قالوا آمنا باللہ وحدہ, تب کہا کہ اب ہم ایمان لاتے اللہ پر اس کی پوری توحید کے ساتھ. آمنا باللہ وحدہ, اب قوم عاد کا بھی یہی معاملہ ہوا ہوگا, قوم ثبوت کا, قوم نوح کا, کہ وہ دیکھ کر تو پھر تو ظاہر بات ہے کہ آمنا باللہ وحدہ وکفرنا بما کنا به مشرکین, اور جو جو ہم شرک کرتے تھے ہم سب سے کافر کفر کرتے ہیں, اب اس کا انکار کرتے ہیں, تائب ہوتے ہیں. فلم یکن ینفعہم ایمانہم, تو پھر ان کے لیے یہ ایمان نافع نہیں ہوا. عذاب کے آثار شروع ہو جانے کے بعد کا ایمان معتبر نہیں, نافع نہیں. اس میں صرف جیسا کہ میں عرض کر چکا ہوں ایک استثناء ہے پوری تاریخ انبیاء و رسل میں, حضرت یونس کی قوم کا ہے جو سورہ یونس میں ہم پڑھ چکے ہیں. فلم یکن ینفعہم ایمانہم لما رآوا باسنا سنت اللہ التی قد خلت من فی عبادی, اللہ کا وہ قاعدہ اور قانون ہے جو اس کے بندوں میں چلا آ رہا ہے ہمیشہ سے تمام رسولوں کے لیے. وخسر هنالك الكافرون, اور پھر اس مقام پر اس وقت وہ خسارہ اور تباہی اور بربادی ہی کافروں کا مقدر بنتا رہا ہے. اب آئی ہے سورہ حامیم السجدہ. جیسا کہ میں نے عرض کیا تھا, اللہ کی عبادت اس کے لیے اطاعت خالص کرتے ہوئے, یہ مرکزی مضمون سورہ زمر کا. اللہ کو پکارنا, دعا کرنا, اس کے لیے اپنی عبادت کو
اپنی اطاعت کو خالص کرتے ہوئے، یہ سورہ زمر. البتہ دعوت کا رنگ بھی اس میں آ گیا، جس کی ایک بہت بڑی مثال دے دی کہ حضرت موسیٰ کی دعوت سے کس طرح آل فرعون کے ایک بڑے دربار، بڑی شخصیت جو ہے دربار کی، وہ متاثر ہوئی اور اللہ نے اس کو ذریعہ بنا دیا، حضرت موسیٰ کے خلاف کوئی اقدام جو ہے فرعون نہیں کر سکا. اب یہ جو سورت حامیم سجدہ ہے، یہ پوری کی پوری دعوت ہی کی بنیاد پر ہے. ظاہر بات ہے کہ مضمون اس طرح سے نہیں ہوتا کہ کوئی چیپٹر ہے یا لکھا ہوا یہ دعوت کا چیپٹر ہے اور پھر ساری جو چیپٹر ہے وہ دعوت ہی پر ہو، لیکن مرکزی مضمون جو اس کا سرا ڈور جس میں کہ یہ مختلف آیات پروئی گئی ہیں، وہ ڈور جو ہے وہ ہے دعوت کی. اور دعوت کا چونکہ منبع، سر چشمہ، مرکز، محور قرآن ہے، یہ ہم دیکھ چکے ہیں سورہ انعام سے دیکھتے آ رہے ہیں مکی صورتوں میں. اے نبی تذکیر کیجئے اس قرآن کے ذریعے سے، ابشار اور تبشیر کیجئے اس قرآن کے ذریعے سے، انذار کیجئے، خبردار کیجئے قرآن کے ذریعے سے، تبلیغ کیجئے قرآن کی، دعوت دیجئے قرآن کی، تلاوت کیجئے تم پر قرآن کی، الاتل والقرآن، مجھے تو یہ حکم ہوا ہے کہ میں قرآن جو ہے سناتا رہوں تمہیں. ان الذی فرض علیک القرآن لرادک الی معاد، جس ہستی نے تم پر اے محمد اس قرآن کو لازم کر دیا ہے وہ ایک بڑے انجام تک آپ کو پہنچائے گی. تو یہ سارا جو ہے چونکہ مرکز و محور قرآن ہے، تو اس صورت میں آپ دیکھیں گے چھ رکوعوں میں چھ مختلف انداز سے قرآن مجید کا ذکر ہے. یہ اس اعتبار سے بہت نمایاں صورت ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. حامیم تنزیل من الرحمن الرحیم. اس قرآن کا اتارا جانا ہے رحمان الرحیم ہستی کی طرف سے. اب سب سے پہلے قرآن کی تعریف ہو رہی ہے، ڈیفینیشن. کتاب فصلت آیاتہ قرآن عربی لقوم یعلمون. یہ ایک ایسی کتاب ہے جس کی آیات مفصل کی گئی ہیں، واضح کی گئی ہیں. یہ اصل میں مضمون سورہ ہود میں بھی آپ نے پڑھا ہوگا، الف لام را، کتاب احکمت آیاتہ ثم فصلت من لدن حکیم خبیر. یہ ایک ایسی کتاب ہے جس کی آیات پہلے محکم کی گئی، گاڑھی کی گئی، مضبوط کی گئی، پھر ان کی تفصیل و تشریح بیان کی گئی. شروع میں جو آیات اتری ہیں وہ چھوٹی چھوٹی صورتیں اتری ہیں، چھوٹی چھوٹی، لیکن بہت ہی پروفاؤنڈ مضامین کے اعتبار سے خزانے اس کے اندر. پھر وہی خزانے ہیں کہ جو پھر واضح ہوئے ہیں، پھر مدنی صورتوں، مکی صورتوں کے بھی آخری دور میں بڑی طویل صورتیں آ رہی ہیں، پھر یہ مدنی صورتیں ہیں. تو یہ کتاب کا یہ اسلوب ہے کہ پہلے کتاب و حکمت آیا تو ثم فصلت من لدن حکیم خبیر. تو یہاں اسی سے شروع ہوا، کتاب الفصلت آیا تو قرآن عربی لقوم یعلمون، اور اسے بنا دیا گیا ہے پڑھنے کی ایک شے عربی زبان میں ان لوگوں کے لیے کہ جو علم حاصل کرنا چاہیں. بشیرم و نذیرا، یہ قرآن ہی بشیر ہے، یہ قرآن ہی نذیر ہے، بشارت دیتا ہے اہل ایمان کو، اہل تقویٰ کو، اہل صلاح کو، اور خبردار کرتا ہے جو بھی غلط راستہ، ٹیڑھا راستہ اختیار کرے. فَآرَضَ أَكْثَرُهُمْ فَهُمْ لَا يَسْمَعُونَ، ان کی اکثریت اعراض کر رہی ہے اور وہ سنتے ہی نہیں ہیں. وقالوا، وہ دھڑنے سے کہتے تھے، قلوبنا فی اکنت مما تدعوننا الیہ، اے محمد ہمارے دل جو ہے ان کے اوپر پردے لگے ہوئے ہیں، ہم پورے محفوظ ہیں، آپ کی کوئی بات ان پہ اثر انداز نہیں ہو سکتی. وفی اذاننا وقر، کتنا ہی آپ ہمیں سنا لیں، ہمارے کانوں میں تو ثقالت ہے، بوجھ ہے، آپ کی بات ہمارے کانوں میں اترتی نہیں. وَمِن بَيْنَنَا وَبَيْنَكَ حِجَابٌ، آپ کے ہمارے درمیان کوئی پردہ حائل ہے جس سے کہ آپ کی بات جو ہے وہ ہمارے سامنے نہیں آتی. فَعَمَلْ إِنَّا عَامِلُونَ، تو اے محمد تم بھی کوشش کیے جاؤ، ہم بھی کوشش کر رہے ہیں، تم اپنا سا زور لگا لو اپنی دعوت کو پھیلانے کے لیے. ظاہر بات ہے کوشش تو دعوت ہی کی ہو رہی تھی نا، ابھی کوئی قتال نہیں، کوئی جہاد نہیں، کوئی تلواریں نکلی نہیں، تو یہ دعوت ہی کے لیے. فَعَمَلْ، ان کا چیلنج تھا کیے جاؤ. انا عاملون، ہم اپنے سے کریں گے، ہم اپنے سے پروپیگنڈے تمہارے خلاف کریں گے، شاعر ہے، ساحر ہے، مجنون ہے، کذاب ہے، فلاں ہے، یہ ہے، وہ ہے، یہ تو کسی سے ڈکٹیشن لے لیتا ہے، کوئی اس کے پاس ایک بڑا عالم و فاضل عجمی شخص ہے گھر میں بند کیا ہوا، صبح و شام اس سے سیکھتا ہے اور پھر ہم پر دھوس جماتا ہے کہ یہ وہی آ گئی ہے، ہم یہ کام کریں گے تم اپنا کام. قل انما انا بشر مثلکم یوحى الی انما الہکم الہ واحد، اے نبی کہہ دیجئے کہ میں تو سوائے ایک انسان کے اور کچھ نہیں، ہاں مجھ پر وحی کی گئی ہے، وحی کی جا رہی ہے، میں انسان ہوں تم جیسا لیکن وحی کی جا رہی ہے. وحی کا مرکزی نقطہ کیا ہے؟ انما الہکم الہ واحد، تمہارا الہ ایک ہی الہ ہے. فاستقیموا لہ، تو سیدھا رخ رکھو اسی کی طرف. واستغفروه، اور اسی سے اپنی کوتاہیوں کے استغفار کرو. وویل للمشرکین، اور تباہی ہوگی، بربادی ہوگی، ہلاکت ہوگی مشرکوں کے لیے. الذین لا یؤتون الزکات اب ہم بالآخرۃ ہم کافرون، جو لوگ زکات کے لیے کوشش ہی نہیں کرتے، اپنے تزکیہ نفس کی طرف توجہ ہی نہیں ہے، اپنے نفس کی پاکی اور طہارت کی طرف راغب کرنے کی ان کا کوئی نیت ہی نہیں. جو لوگ زکات کا
اہتمام نہیں کرتے. اب یہاں زکات سے مراد یہ وہ جو ایتائے زکات جس کو کہ ایک خاص خیرات ہے اسی پر نہ محمول کریں بلکہ یہ پوری زندگی کے اندر اپنی پاکیزگی. وَهُمْ بِالْآخِرَتِهُمْ كَافِرُونَ, آخرت کے وہ منکر ہیں, آخرت کو تسلیم نہیں کرتے. اِنَّ الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ لَهُمْ أَجْرٌ غَيْرُ مَمْنُونَ, یقیناً جو لوگ ایمان لائے جو انہوں نے نیک عمل کیے ان کے لیے پھر اجر ہے, اور اجر بھی ایسا جس کا سلسلہ کبھی منقطع ہوگا ہی نہیں, دائمی اور ہمیشہ ہمیشہ. دوسرے رکوع میں ایک اہم مسئلہ آیا ہے, میں صرف اس کی طرف اشارہ کر کے گزروں گا. چھ دن میں جو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ ہم نے آگ کائنات کو پیدا کیا ہے, تو پہلی مرتبہ اور آخری مرتبہ ایک ہی مرتبہ اس کی کچھ تھوڑی سی تفصیل بھی قرآن میں بیان ہوئی ہے, لیکن یہ تفصیل ابھی تک ہماری سمجھ سے بالاتر ہے. اس کو ہم کہیں گے کہ یہ متشابہات میں سے ہے. ہو سکتا ہے کہ جیسے جیسے ہمارا ایسٹرانومی کا علم یا جو یہ اب جو کریشن آف یونیورس کا یہ میدان جو ہے اس میں بڑی تیزی کے ساتھ ترقی ہو رہی ہے, تھیوریز آف دی کریشن آف یونیورس, فزکس کے یوں سمجھیے کہ ٹاپ کے ایشوز میں سے اب یہ ہے کہ آدمی وہاں تک پہنچ, بگ بینگ تک تو پہنچ گیا ہے, تو بگ بینگ کے اور اس وقت کی یونیورس کے درمیان کتنے سٹیجز ہیں ان کے لیے سمجھنے کی ضرورت ہے, اور یہ سات آسمان جو ہیں یہ اس سے کیا مراد ہے. لیکن یہاں فرمایا گیا ہے کہ پہلے اللہ تعالیٰ نے زمین کو دو دن میں مکمل کیا, پھر مزید دو دنوں میں قدر فیہا اقواتہا فی اربعات ایام, پھر اس میں جو روزی یعنی نرشمنٹ کا سامان ہے وہ دو چار دنوں میں مکمل کیا, یعنی زمین میں استعداد ہو حیات کو سپورٹ کرنے کی کہ اس کے اندر جو بھی حیات کا سلسلہ اس میں چاہے وہ نباتاتی حیات ہو اور چاہے حیواناتی حیات ہو, اس حیات کو سسٹین کرنے کے لیے جو چیزیں ضروری ہیں وہ اس میں فراہم ہو جائیں. اب یہ کتنا پروسیس لگا ہوگا کہ وہ صرف آگ ٹھنڈی ہوئی تھی, خاک بنی تھی, تو اس میں یہ سارے منرلز وجود میں آئے, پھر وہ جو ایک تو جو ہے کیمسٹری دو طرح کی ہوتی ہے, انآرگینک آرگینک, آرگینک سالٹس جو ہوتے ہیں وہ تو کمپاؤنڈز بہت ہی کمپلیکیٹڈ ہوتے ہیں, وقت لگا, اور آرگینک کمپاؤنڈز ہی سے در حقیقت سارا حیات کا تعلق ہے. تو یہ عمل ہوا چار دن میں مکمل. پھر فرمایا فَقَضَاهُنَّ سَبْعَ سَمَاوَاتٍ فِي يَوْمَيْنِ, اور پھر آسمان کی طرف توجہ فرمائی اور اسے سات آسمانوں میں تقسیم کر دیا دو دنوں میں. تو یہ اب یہ جو ترتیب ہے اس کے حساب سے محسوس ہوتا ہے کہ میرا جو میں تعبیر کر سکا اسے واللہ عالم کہ یہ جو حصہ یونیورس کا ہے جس میں ہم آباد ہیں, جو سولر سسٹم ہے اور اس کا جس گیلیکسی کے اندر یہ سولر سسٹم ہے, اس میں پہلے جو ہے زمین کو مرکزی چیز بنا کر اور اس کے اندر استعداد حیات کو پیدا کرنا, یہ چار دنوں کے اندر یہ مرحلہ مکمل ہوا ہے, اور پھر جو فضا ہے اور اس کے اوپر خلا ہے پھر ان کو کچھ سات محکم طبقات میں تقسیم کیا گیا, جن میں سب سے پہلا تو ہمیں معلوم ہے کہ یہ جو ہمارا ایٹماسفیئر ہے جس میں کہ ہوا ہے اور گیسز ہیں, پھر اس پر ایک اوزون لیئر ہے کہ جو کہ اس کی لیے بڑی پروٹیکٹیو ہے اس ہمارے اس پلینٹ کے لیے. تو ہو سکتا ہے کہ ادھر اشارہ ہو, واللہ عالم بالصواب. ابھی یہ چیزیں جیسا کہ میں نے عرض کیا جو ذہن میں بات آئی ہے وہ رکھ دی ہے آپ کے سامنے, لیکن یہ کہ یہ سب متشابہات میں سے ابھی ہے. اس کے بعد فرمایا فإن أعرضوا فقل أنذرتكم صاعقة مثل صاعقة عاد وثمود, بڑی تیزی کے ساتھ پھر تذکرہ ہے کہ ہم نے تمہیں خبردار کر دیا ہے اس قسم کی کڑک کے عذاب سے جیسا کہ عاد پر آیا, ثمود پر آیا, پھر عاد کا ذکر ہے, ثمود کا ذکر ہے. اب اس کے بعد ہم چل رہے ہیں وہ یوم یحشر اعداء اللہ الی النار فہم یوزعون, یہ تیسرا رکوع ہے, جس دن کے جمع کیے جائیں گے اللہ کے دشمن آگ کی طرف, چلو ادھر, فہم یوزعون, ان کی جماعتیں بنائی جائیں گی. سب برابر تو نہیں ہوتے, نہ ہر صاحب ایمان جتنے ہیں وہ سب برابر ہیں آپس میں, ان کے درجات ہیں, صدیقین ہیں, شہداء ہیں, صالحین ہیں, سابقون الاولون ہیں, متبعین بإحسان ہیں, بے شمار درجات ہیں. اس طرح کفار کے اندر بھی تو کوئی ایک درجہ تو نہیں ہے, بے شمار درجات ہیں. حتی اذا ما جاؤہا, جب وہ پہنچ جائیں گے جہنم میں, شہد علیہم سمعہم وابصارہم وجلودہم, تو اب ان کے خلاف گواہی دیں گی ان کے کان, ان کی آنکھیں اور ان کی کھالیں, بما کانوا یعملون, جو کچھ یہ کرتے رہے تھے. وقالوا لجلودہم, وہ کہیں گے اپنی کھالوں سے, لما شہدتم علینا, تم ہمارے خلاف کی گواہی دے رہی ہو, میرے اپنے جسم کی کھال تھی تم. قالوا انتقى الله الذي انتقى كل شيء, وہ کہیں گے کہ آج ہمیں بھی اللہ نے بت عطا کر دیا, گدائی عطا کر دی, اس اللہ نے جس نے ہر شے کو بت اور گدائی عطا کی ہے. وہ خلقکم اول مرہ, اسی نے تم کو پہلی مرتبہ پیدا کیا تھا. پہلی مرتبہ کب پیدا کیا تھا؟ جب ہم نہیں تھے تمہارے ساتھ, تم صرف ارواح کی شکل میں تھے, جسم تھے ہی نہیں. اب جسم تو تمہیں بعد میں دیا گیا ہے, تو یہ گویا کہ تمہارا غیر ہے, تمہارا عین نہیں ہے. تمہارا عین تو تمہارا وہ روحانی وجود ہے جو پہلی مرتبہ پیدا کیا گیا تھا. یہ تو ایک اضافی شے ہے تم پر جو دی گئی ہے, ہمیں تمہارے حوالے کیا گیا, ہم خود امانت تھے اللہ کی تمہارے پاس.
ہاتھ جو ہے اللہ کی امانت ہے کہ اس سے کوئی کام ایسا نہ کیا جائے جو اللہ کو پسند نہیں. ہاں اس کی پرسی کے مطابق استعمال کرو اس کو. پاؤں دے کر نہ جائے ایسے راستے پر جس پر چلنا اللہ کو پسند نہیں, یہ امانت ہے ہمارے پاس. خلقکم اول مرۃ والیہ ترجعون, اسی طرح تم لوٹا دیے جاؤ گے. وما کنتم تستطرون ان یشهد علیکم سمعکم ولا ابصارکم, تمہیں اس کا اندیشہ ہی نہیں تھا, تم پردہ ہی نہیں کرتے تھے ہم سے. یہ تمہیں کیا بتایا کہ ہم سے گواہی لی جائے گی تمہارے خلاف, تو ہم سے تو پردہ نہیں کر سکتے تھے. دروازے بند کر لیے, کھڑکیاں بند کر دیے, پردے لگا دیے, جو چاہا کیا, لیکن تمہیں یہ اندیشہ نہیں تھا کہ ہم گواہی دیں گے تمہارے خلاف. علیکم سمعکم ولا ابصارکم, تو تمہاری سماعت اور تمہارے نگاہیں تمہاری آنکھیں, ولا جنودکم اور تمہاری کھالیں تمہارے خلاف جو ہے وہ گواہی دیں گی. ولیکن ظننتم ان اللہ لا یعلم کثیرا مما تعملون, بلکہ تمہیں تو یہ گمان بھی تھا کہ اللہ کو اکثر چیزیں تو معلوم ہی نہیں ہے جو ہم کر رہے ہیں. یہ باقاعدہ فلسفہ بھی ہے مشائین کا, جو ہے جو ارسطو کے پیروکار فلسفی ہے, وہ کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ صرف کلیات کا عالم ہے, جزیات کا عالم نہیں ہے. اس کو یہ فرصت کا بیٹھا دیکھا رہا ہے کہ اس وقت وہ کیا کر رہا ہے, یہ کیا کر رہا ہے, یہ نہیں, وہ اپنے مگن ہے اپنے. تو یہ ہے ایک تصور کہ تم یہ سمجھتے تھے کہ اکثر چیزیں تو اللہ کے علم میں نہیں. ذالکم ظنکم الذی ظننتم بربکم, یہ تمہارا وہ گمان تھا جو تم نے اپنے رب کے بارے میں کیا. ارداکم, اس غم اس گمان نے تمہیں برباد کیا. اگر تمہیں یقین ہوتا کہ اللہ ہے اور مجھے دیکھ رہا ہے, اس یقین میں کمی نہ آتی تو تم یہ حرکتیں نہ کرتے. فاصبحتم من الخاسرین, تو تم ہو گئے خسارہ پانے والوں میں. فإن يصبروا فالنار مثوى لهم, اب اگر یہ صبر کرے تو آگ ہی ان کا ٹھکانہ ہے. وإن يستعفوا فما هم من المعتبین, اگر یہ چاہے کہ انہیں کوئی موقع دے دیا جائے کہ یہ کوئی معافی معافی مانگ لیں, کوئی لیو آف اپیل دے دی جائے, تو یہ بھی اب نہیں ہوگا, موقع بات ختم ہو چکی ہے. وقیدنا لهم قرناء فزینوا لهم ما بین ایدیہم وما خلفهم, اور ہم نے ان کے لیے ایسے قرین مقرر کر دیے, ہر انسان کے ساتھ ایک شیطان اللہ نے لگا رکھا ہے, کہ جو ہمارے سامنے ان کے لیے جو بھی برے اعمال ہوتے مزین کر کے دکھا, یہ کام بہت اچھا کیا تم نے, یہ تو بڑی ثقافت کا بڑا شاہکار گردان تھا جو تم نے پیش کر دیا, اسی کے اندر وہ جو ہے انہیں مغل رکھتے ہیں. قرآن فزین الحم باب عیدی ہوں مما خلف ہوں حق علیہ القول فی امم من قد خلق من قبل من الجن والانس, اور پھر وہ مستحق ہو گئے اس فیصلے کے جو پہلے ہی سے ہو چکا تھا اور جنات اور انسانوں کے بارے میں, انہوں کانو خاسرین, کہ یقین وہ خسارہ پانے والوں میں سے ہیں. اب دیکھیے اس میں قرآن مجید کا ذکر آ رہا ہے کہ ایک طرف حضور کو قرآن دیا گیا جو بشیر اور نذیر ہے اور اسی کے ذریعے سے آپ کو دعوت دینی ہے, لیکن مخالفین کیا کہہ رہے ہیں, وقال الذین کفروا لا تسمعوا لهذا القرآن والغوا فیہ لعلکم تغلبون, اور یہ کافر کہتے ہیں کہ لوگوں مت سنا کرو اس قرآن کو, بلکہ جب محمد تمہیں قرآن سنانے کھڑے ہو تو تم لنگ حرکتیں کرو. الغوث ہی ہے ان کی جو ہے, جس طریقے سے کہ ہوٹنگ ہوتی ہے اور فکرے چست کیے جاتے ہیں تاکہ لوگ متوجہ نہ ہو اور ان کی بات نہ سنیں, اور اسی میں کامیابی ہے. ولعلکم تغلبون, تبھی تم غالب آؤ گے, ورنہ یہ قرآن یہ تو دلوں کے اوپر اثر کر جاتا ہے, یہ تو فوراً جو ہے اندر جا کر چوب جات در رفت جا دیگر شود, جہاں تو دیگر سن جہاں دیگر شبد, یہ دل کے اندر اتر گیا تو پھر کون سی چیز روکے گی, ان کے اندر انقلاب آ جائے گا. لہذا وقال الذین کفروا لا تسمعوا لهذا القرآن والغوا فیہ لعلکم تغلبون, میں ایسے ہی برسبیل تذکرہ کہہ رہا ہوں کہ ایک وقت میں اس ملک میں 15 مہینے الہدا کا جو پروگرام چلا تھا, تو باطل نے اندازہ کر لیا تھا کہ یہ قرآن کا ڈائریکٹ میسج جا رہا ہے. واز کہتے رہے یہ قرآن کے حوالے سے, نعتیں پڑھتے رہے ٹی وی پر ریڈیو پر, کوئی فرق نہیں پڑتا, اس سے کوئی میسج نہیں جا رہا. اس کے لیے پروگرام ہے, چلتے رہے, کوئی ادھر کی کوئی شمال کی کوئی جمیر کی کوئی مغرب کی باتیں کرتے رہے, کوئی حرج نہیں, لیکن یہ کہ کوئی ٹارگیٹڈ کوئی میسج انقلابی جو ہے وہ اگر جائے گا تو ظاہر بات ہے کہ نظام میں کھلبلی مچ جائے گی. کس طریقے سے اسے روکا گیا ہے, کتنی بڑی سازش پھر اس کی ہوئی ہے, کس طرح پھر مجھے بلیک لسٹ کیا گیا ہے کہ میرے نام سے کوئی اشتہار بھی ٹی وی پر نہیں آ سکتا, پیڈ اشتہار جس کے پیسے دیے جائیں. تو یہ ہے, وقال الذين كفروا لا تسمعوا لهذا القران والغوا فيه لعلكم تغلبون فلنذيقن الذين كفروا عذابا شديدا, تو ہم لازما مزا چکھائیں گے ان کافروں کو بڑے سخت عذاب کا. ولنجزينهم اسوء الذي كانوا يعملون, اور ہم لازما بدلہ دیں گے بہت برا ان چیزوں کا جو یہ عمل کرتے تھے. ذلك جزاء اعداء الله النار, یہ ہے وہ لوگ کہ جن کا اللہ کے دشمن کہ جن کا بدلہ آگ ہے. لہم فیہا دار الخلد, یہ اس میں رہیں گے ہمیشہ ہمیش. جزام بما کانوا بآیاتنا یجحدون, اور یہ بدلہ ہوگا اس کا کہ وہ ہماری آیات کا انکار کرتے رہے. وقال الذین کفروا ربنا ارنا الذین اضلانا من الجن والانس, اور کہیں گے اس وقت جہنم میں پکاریں گے وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا تھا,
پروردگار ذرا ہمارے سامنے ان کو لے آ، دکھا دے ہمیں ان لوگوں کو جنہوں نے ہمیں گمراہ کیا. ہم تو قرآن سننا چاہتے تھے، یہ ابو جہل روکتا رہا ہمیں، ہم تو جان بڑھنا چاہتے تھے، یہ اس نے ہمیں روکا. جنہوں نے ہمیں گمراہ کیا، من الجن والان سے نجعلہما تحت اقدام، تاکہ ہم انہیں اپنے قدموں تلے رو دیں، لیکونا من الاسفلین، تاکہ وہ سب سے نچلے والوں میں ہو جائیں، انہوں نے ہمیں برباد کیا. اس کے برعکس اب ایک نقشہ کھینچ کیا جا رہا ہے. یہ اس صورت کا یوں سمجھئے کہ لب لباب ہے، ایک نقشہ کردار اللہ کے نیک بندوں کا کیا ہے جو پسندیدہ ہیں. ان الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا، اللهم ربنا اجعل منهم، اللہ ہمیں بھی شامل کرے. یقینا جنہوں نے کہا ہمارا رب اللہ ہے، پھر اس پر جم گئے. یہ استقامت میں کہا کرتا ہوں قیامت مزمر ہے، پھر عقیدے میں بھی جمے، عمل میں بھی جمے، جو اللہ کا حکم ہے پورا کریں، جو روک دیا روک جائے، تب ہے جب استقامت. جنہوں نے کہا ہمارا رب اللہ ہے، پھر جم گئے. تتنزل علیہم الملائکہ، ان پر فرشتوں کا نزول ہوتا ہے. اللہ تخافوا ولا تحزنوا، اب کوئی خوف تمہارے لیے نہیں، کوئی حزن نہیں. وابشروا بالجنت التی کنتم توعدون، بشارت حاصل کرو اس جنت کی جس کا تم سے وعدہ کیا گیا تھا. نحن اولیاؤکم، ہم تمہارے ساتھی ہیں، پشت پناہ ہیں. فی الحیات الدنیا، اس دنیا کی زندگی میں بھی، وفی الآخرہ، آخرت میں بھی. ولکم فیہا ما تشتہی انفسکم، اور اس آخرت میں تمہارے لیے ہر وہ شے فراہم کر دی گئی ہے جس کی تمہارے جیوں میں جو اشتہا ہوگی، تمنا ہوگی. آخر ہمارے نفوس کو اللہ نے بنایا ہے، اس میں کیا تقاضے ہیں، اسے معلوم ہے. بھرپور سامان فراہم کر دیا گیا. ایک زمانہ تھا جبکہ مجھے کچھ کوفت ہوتی تھی کہ یہ کیا، یہ حوروں کی بات ہو رہی ہے اور شراب کی بات ہو رہی ہے، یہ تو بڑے گھٹیا ذہن کے لوگ ہوتے ہیں، اونچے لوگ جو ہوتے ہیں ان کے لیے تو کچھ اور چیزیں ہوتی ہیں. بعد میں مجھ پر یہ حقیقت کھلی کہ واقعتاً منطقی بات یہی ہے کہ بندہ مومن نے اس زندگی میں رہتے ہوئے صرف اللہ کے حکم کو پیش نظر رکھ کر اگر لذتوں سے اپنے آپ کو روکا ہے، اس کا بھرپور ثمر یہی ہے کہ ان تمام جو انسٹنکٹس ہیں ان کی بھرپور تسکین کا سامان پہلے مرحلے پر کر دیا جائے. یہ ان کا جگہ ہے، یہ ان کا بدلہ ہے، اور یہ وزن ہے، یہ ہے کہ جو پہلے مرحلے ہی میں کر دیا جائے گا. اور جو اصل ہے نعمتیں وہ ہم پڑھ چکے ہیں. فلا تعلم نفس ما اوفی لہم من قرۃ اعین، کوئی انسان کوئی جان نہیں ہے کہ ان کے لیے کیا کچھ اللہ نے آنکھوں کی ٹھنڈک فراہم کی ہوئی ہے. اور میں نے حدیث سنائی تھی، مالا عین رات ولا اذن سمعت وما خطر على قلب بشر، جنت کی وہ جو نعمتیں وہ تو وہ ہیں جو نہ کسی نے دیکھی، نہ کسی کان نے سنی، نہ کسی انسان کے دل پر ان کا کبھی خیال تک وارد ہوا. وہ وہی بات ہے جو ٹھیک ہے، لیکن وہاں یہ ہے کہ نفس کی ساری جو بھی ہو سکتی ہے مرغوبات، اس کی تسکین کا پورا سامان ہے. وَلَكُمْ فِيهَا مَا تَدَّعُونَ، اور پھر جو تم مانگو گے وہ دے دیں گے. اب یہ مانگنا ہوگا پرسنل ٹیسٹ پر کہ شخص کی ذہنی سطح کیا ہے، وہ کیا مانگ رہا ہے. ایک بچہ کیا مانگے گا اس سے اگر آپ پوچھیں گے بھی. ڈاکٹر یقین صاحب نے مجھے بتایا تھا، ایک دفعہ وہ جا رہے تھے امریکہ، چھوٹی بچی چھوٹی سی تھی، اس سے پوچھا بیٹے تمہارے لیے کیا لے کر آؤں، انہوں نے کہا میرے لیے پینسل لے کے آئے. اب ظاہر بات ہے اس کا ذہن اتنا ہی تھا، تو وہ امریکہ سے بھی پینسل منگوا رہی، اس سے آگے کا اس کا کوئی ذہن ہے ہی نہیں. تو کچھ لوگ ایسے بھی ہوں گے جو کہیں گے کہ اللہ ہمیں کچھ نہیں چاہیے، صرف تیرا دیدار چاہیے. وہ بھی ہوتے ہیں. اب وہ ہے آخری مرحلہ اہل جنت کے لیے جو ہے، جب مداری بلند تر ہوتے چلے جائیں گے تو آخری تو مرحلہ جو ہے دیدار خداوندی ہے. تو جو بھی مانگیں گے وہ بھی حاضر کر دیا جائے گا. نزلا من غفور رحیم، اور یہ ہوگا نزل ہوگا، ابتدائی مہمان نوازی ہوگی. وہ ضیافت اور نزل کا فرق میں نے بار بار واضح کیا. اب آیا اصل مسئلہ، ومن احسن قولا ممن دعا الى الله وعمل صالحا وقال انني من المسلمين، اس شخص سے بہتر بات کس کی ہوگی جو اللہ کی طرف بلائے. یہ دعوت الى اللہ جو ہے یہ مرکزی مضمون ہے اس صورت کا، جس کا ذریعہ، جس کا میڈیم قرآن ہے. لیکن اس کی شرط عمل کیا ہے؟ نیک عمل خود بھی کر رہا ہو، لوگوں کو جو ہے نیکی کی تلقین کرے. اتامر الناس بالبر وتنسون انفسکم، وہ اس دعوت کو بھی ذلیل کر دے گا، اس کو بھی بدنام کر دے گا، اونچی سی اونچی بات بھی جو ہے بدنام ہو جائے گی اگر اپنا کردار گھٹیا ہے. وعامل صالحا، یہ شرط ہے. وقال اننی من المسلمین، اور وہ کہے میں بھی مسلمانوں میں سے ہوں، میں کوئی اپنا بڑا مدعی نہیں ہوں کہ میں کوئی فرشتہ ہوں، میں بھی انسان ہوں اور عام مسلمانوں میں سے ہوں. ولا تستوی الحسنۃ ولا السیئہ، اور نیکی اور بدی برابر نہیں ہو سکتی. ادفع بالتی احسن، اس دعوت کے مرحلے میں یہ ضروری ہوتا ہے کہ لوگ گالیاں دیں تو تم دعائیں دو. مکے میں تھا کہ نہیں، لوگ پتھراؤ کریں اور فرشتہ آ جائے کہ آپ حکم دیں تو ابھی ان سب کو جو ہے پیس کر رکھ دیا جائے. یہ میدان طائف میں ہوا ہے جہاں حضور پر پتھراؤ ہوا ہے، پھر فرشتہ آ گیا ہے کہ میں ملک الجبال ہوں، ان پہاڑوں کے اوپر معمور میں ہوں، اللہ نے مجھے بھیجا ہے، اگر آپ فرمائیں تو ابھی ان پہاڑوں کو ٹکرا دوں آپس میں، جن کے مابین یہ شہر جو ہے طائف کا ہے، اور یہ پس کر رہے ہیں. فرمایا نہیں،
کیا عجب کہ اللہ تعالیٰ ان کی آئندہ نسلوں کو ہدایت دے دیں. تو یہ کہ جب تک یہ نہ ہو کردار اس وقت تک دعا مؤثر نہیں ہوتی، دعوت مؤثر نہیں ہوتی. دعوت کے مرحلے پر تو بھکشو بننا پڑے گا کہ لوگ گالیاں دیں اور تم دعائیں دو، لوگ پتھر مارے تم پھول پیش کرو. ادفع باللتی ہی احسن. البتہ اگلا مرحلہ اقامت کا جب آتا ہے پھر اس کا جواب پتھر سے دینا پڑتا ہے، وہ بعد میں سورہ شورا میں پڑھیں گے. لیکن دعوت کا مرحلہ جس کے ذریعے سے ابھی ایک قوت بنانی ہے، ایک جمعیت فراہم کرنی ہے، ایک جماعت کو تیار کرنا ہے جو پھر ٹکرائے گی، جب ٹکرانے کا مرحلہ آئے گا پھر مسئلہ یہ نہیں ہوگا کہ پتھر کھاؤ اور ان کو دعائیں دو، پھر یہ کہ عید کا جواب پتھر سے دو. وہ مرحلہ ہے جو اگلی سورہ میں، سورہ شورہ میں ہے. پہلا مرحلہ عبادت رب، اس کے لیے اطاعت کو خالص کرتے ہوئے. دوسرا مرحلہ دعا، اس کے لیے اطاعت کو خالص کرتے. تیسرا دعوت الی اللہ. ومن احسن قولا ممن دعا الى الله وعمل صالحا وقال انني من المسلمين ولا تستوي الحسنه ولا السيئه. اور برابر نہیں ہو سکتی بدی اور نیکی. ادفع باللتی احسن، آپ اچھے طریقے سے دفاع کیجیے، احسن طریقے سے. فیض الذی بینک وبینہ عداوت کانہ ولی حمیم. اس کا نتیجہ یہ نکلے گا کہ جس کے اور آپ کے مابین آج دشمنی ہے وہی آپ کا جو ہے انتہائی گرم جوش دوست بن جائے گا. جیسے خود حضرت آپ کو معلوم ہے خالد بن ولید جن کے ہاتھوں چوٹ پہنچی غزوہ احد میں، اور وہی پھر ان کے سیف اللہ بن گئے، سیف من سیوف اللہ. وما یلقاها الا الذین صبروا. اور نہیں پہنچ سکتے اس مقام کو مگر وہ جن کے اندر صبر ہے، سہار ہے، تحمل ہے، برداشت ہے. گالی کھا کر دعا دینا آسان نہیں ہے، بڑے تحمل کی ضرورت ہے. اور جب تک کہ اللہ کے ساتھ ایک ربط جو ہے محکم نہ ہو اور اپنے مشن کی دھن سوار نہ ہو جائے تو تب تک آدمی یہ نہیں کر سکتا. وما یلقاها الا ذو حظ عظیم. اور جو حظ عظیم والے بڑے نصیب والے لوگ ہوتے ہیں انہیں کو یہ مقام نصیب ہوتا. اللہم ربنا اجعلنا منہم. واما ینزغنک من الشیطان نزغ. اور اے نبی، اگر کسی وقت شیطان کی طرف سے کوئی آپ کو چوک لگ ہی جائے، یعنی کبھی غصہ آئی جائے، طبیعت کے اندر کبھی آ جاتا ہے، آخر بشر تھے، تو فوراً فاستعذ باللہ، فوراً اللہ کی پناہ طلب کر لیجیے. انہ ہو السمیع العلیم. یہ آیت جو کہ تم آ چکی ہے سورہ آراف میں، بس ہوا نہیں ہے، انہ سمیع العلیم ہے وہاں پر، یہاں انہ ہو السمیع العلیم. یقیناً وہی ہے اکیلا جو سب کچھ سنتا ہے اور سب کچھ جانتا ہے. اس میں حسر کا انداز ہے. اس کے بعد ایک آیت ہے اس میں کہ سجدہ بھی آئے گی، میں اس کا ترجمہ نہیں کر رہا. اب یہ تیسرا مقام آ رہا ہے اس صورت میں کہ جس میں قرآن مجید کی مدح ہو رہی ہے. ان الذین کفروا بالذکر لما جاءہم. یقیناً وہ لوگ جنہوں نے اس الذکر کا انکار کیا ہے جبکہ یہ آ چکا ہے. اور سورہ ہجر یاد کر لیجیے، الذکر قرآن، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ان کی شامت آئی ہوئی ہے، انہوں نے اپنی شامت بلائی ہے. وَإِنَّهُ لَكِتَابٌ عَزِيزٌ. اور یہ ایک بڑی طاقتور کتاب ہے. عزیز کہتے ہیں جس کا اختیار مطلق ہو، اور اتنی طاقتور ہے. لَا يَأْتِيهِ الْبَاطِلُ مِن بَيْنِ يَدَيْهِ وَلَا مِن خَلْفِهِ. اس پر باطل حملہ آور ہو ہی نہیں سکتا، نہ سامنے سے نہ پیچھے سے. یہ اپنی کت حفاظت کرتی ہے، اس نے پوری طریقے سے اپنا جو ہے فورٹیفیکیشن ہے اس کی. باطل حملہ آور نہیں ہو سکتا اس پر، نہ آگے سے، سامنے سے، نہ پیچھے سے. تنزیل من حکیم حمید. اور اس کا اتارا جانا ہے اس زبردست حکمت والا اور جو تمام تعریفوں کا قائل کا اہل ہے اس کا. ما یقال لک الا ما قد قیل للرسل من قبل. نبی آپ کے بارے میں جو یہ کہہ رہے ہیں کہ خود بنا رہے ہیں، یہ سب کچھ گھڑ رہے ہیں، تو یہ چیزیں پہلے بھی کہی گئی ہیں آپ سے پہلے جو رسول آئے. ان ربک لذو مغفرت وذو عقاب علیم. یقیناً تیرے رب کی یہ دونوں شانیں ہیں، وہ صاحب مغفرت بھی ہے اہل ایمان کے لیے، اور ذو عقاب علیم اور زبردست اور دردناک عذاب دینے والا بھی ہے وہ کافروں کے لیے، منکروں کے لیے. ولو جعلناہ، یہ چوتھی بات کہی گئی ہے قرآن کے بارے میں، ولو جعلناہ قرآن عجمی لقالوا لولا فصلت آیاتہ. اور اگر ہم یہ قرآن عجمی بنا کر اتار دیتے ان پر تو یہ کہتے ہیں یہ کیا بات ہوئی، اس کی آیتیں واضح کیوں نہ کی گئی، عجمی و عربی، کہ عربی قوم ہے ہم اور ہمارے لیے عجمی قرآن آیا ہے. قل هو للذین آمنوا هدى و شفاء. کہہ دیجئے اے نبی، یہ اہل ایمان کے حق میں ہدایت بھی ہے، شفا بھی ہے. وہ سورہ یونس کی آیت یاد کر دیجئے، یا ایھا الناس قد جاءتکم موعظۃ من ربکم و شفاء لما فی الصدور. تو وہی یہاں فرمایا، والذین لا یؤمنون فی آذانهم وقر. اور جو لوگ ایمان نہیں رکھتے ان کے کانوں کے اندر واقعی بوجھ ہے، ثقل ہے. وہ علیہم عمل. اور یہ قرآن ان کے اوپر اندھاپا بن گیا ہے، اندھے ہو گئے ہیں کہ اس کے نور کو دیکھ سکیں. اولئک ینادون من مکان بعید. اور وہ تو ایسے جیسے کہ بہت دور سے ان کو پکارا جا رہا ہو، اس طرح کی ان کی کیفیت ہے. ولقد آتینا موسی الکتاب فاختلف فیہ. اور ہم نے موسیٰ کو بھی کتاب دی تھی اس قرآن سے پہلے،
بلولا کلمت ان سبقت من ربک لقضی فاختلف ولقد آتینا موسی الکتاب فاختلف فی، اس میں اختلاف کیا گیا. ولولا کلمت ان سبقت من ربک لقضی بینہم، اگر تیرے رب کی طرف سے ایک وقت جو ہے طے کر دیا گیا ہوتا، ان کی مہلت جو ہے معین نہ ہو جاتی تو فیصلہ کر دیتے ہم. وَإِنَّهُمْ لَفِي شَكٍّ مِّنْهُ مُرِيبٍ، اور وہ لوگ اب اس کے بارے میں بھی، اس قرآن کے بارے میں بھی شکوک و شبہات کے اندر پڑے ہوئے ہیں. اب اس کے بعد میں آخری آیت لے رہا ہوں. یہ قرآن مجید کی عظمت کے لیے جو آخری اور ابدی دلیل ہے، جو آج جس کا ظہور بہت ہی وضاحت کے ساتھ ہو رہا ہے، آج سے 1400 سال پہلے جو نازل ہوئی اور اب اس کا ظہور اس صدی میں ہوا، اس سے پہلے نہیں ہوا. سنوریہم آیاتنا فی الآفاق وفی انفسہم، ہم ان قریب انہیں اپنی نشانیاں دکھائیں گے آفاق میں بھی انفس میں بھی. حتی یتبین لہم انہ الحق، یہاں تک کہ یہ بات ان پر پوری طرح مبرہن ہو جائے گی کہ قرآن حق ہے. اس آیت کو سمجھ لیجئے کہ ڈاکٹر موریس بکائی کی کتاب دی قرآن دی بائبل اینڈ سائنس، جس نے کھول کر بیان کیا ہے کہ قرآن مجید کے نزول کے 1400 برس گزر گئے ہیں، ایک حرف بھی اس میں ایسا ثابت نہیں ہو سکا جس کو سائنس نے غلط قرار دیا ہو. بلکہ معلوم ہوا کہ سارے تصورات جو قرآن نے پہلے دیے تھے ہم سمجھے نہیں تھے، سائنس نے آ کر انہیں اجاگر کیا ہے. پہلے کس کو معلوم تھا، یہی بحث چل رہی تھی کہ زمین ساکن ہے سورج چلتا ہے یا سورج ساکن ہے زمین چلتی، یہ کس کو معلوم تھا، ہر شے چل رہی ہے. کل فی فلکی یسبحون، اس کائنات میں تو کوئی شے جو ہے قائم تو ہے ہی نہیں، ہر شے چل رہی ہے. ایٹم کو لے لیجیے تو اس کے اندر جو حرکت چل رہی ہے، اس کے اندر بھی وہ نیوکلیس بھی ہے، اس کا وہ سورج بھی ہے، اس کے وہ سارے جو ہے سیارے بھی گرد گھوم رہے. کل فی فلکی یسبحون، یہ حقیقت کہاں منکشف ہوئی تھی؟ یا جیسے ہم نے ایمبریولوجی کے حقائق دیکھے، ڈاکٹر کیفل مور وغیرہ کی جو ہے اب آئی ہیں گواہیاں، کہ حیرت ہوتی ہے 1400 برس پہلے نہ ڈسیکشن تھی نہ مائکروسکوپ تھی اس قدر ایکوریسی کے ساتھ، لیکن یہ کہ 3 پردوں کے اندر اللہ تعالیٰ نقش و نگار بنا رہا ہے. تو سنوریہم آیاتنا، آج معلوم ہو گیا ہے کہ ایک بگننگ ہے، ورنہ آج تک جو سوچا جا رہا تھا نیوٹونین سائنس کا جب تک دور رہا ہے کہ یہ ہمیشہ سے ہے کائنات اور ہمیشہ رہے گی، لیکن اب ہم پہنچ گئے نہیں، بگ بینگ سے شروع ہوئی ہے. اٹ ہیز اے بگننگ اینڈ اٹ ہیز این اینڈ، ختم بھی ہوگی. ابھی ایکسپینڈ کر رہا ہے یہ اسپائرلی، اور پھر یہ واپس جو ہے ریباؤنڈ اس کا ہوگا، اور پھر ایک نقطے پر آ کر ہو جائے گی. یوم نطوی السماء کطی سجل للکتب، اب قرآن کی یہ جو آیات ہیں تو آج جس طرح اجاگر ہوئی ہے پہلے کہاں تھی. سنوریہم آیاتنا فی الآفاق وفی انفسہم حتی یتبین لہم انہ الحق اولم یکفی بربک انہ علی کل شیء شہید، تو کیا کافی نہیں ہے تیرے رب کے لیے کہ وہ ہر شے پر خود گواہ ہے؟ ہر شے بنائی اس نے ہے تو اس سے بڑھ کر عالم کون ہوگا؟ ہر شے اس کی نگاہوں کے سامنے ہے تو اس سے چھپی ہوئی چیز کون سی ہوگی؟ الا انہم فی مریت من لقاء ربہم، آگاہ ہو جاؤ یہ اپنے رب سے ملاقات کے بارے میں شکوک و شبہات میں پڑے ہوئے ہیں، ملنا بھی ہے کہ نہیں، جانا بھی ہے کہ نہیں. الا انہم بکل شیء محیط، آگاہ ہو جاؤ اللہ ہر شے کا احاطہ کیے ہوئے ہے. بھاگ کر کہاں جاؤ گے، وہ تو احاطہ پہلے کیے ہوئے ہیں. بارک اللہ لی ولکم فی القرآن العظیم ونفعنی ویاکم بالآیات وذکر الحکیم.